इस्लाम धर्म ईश्वरीय रचना के आधार पर पूरी तरह से बुराई से बचने का और अच्छाई और सच्चाई पर चलने का तरीका सारी दुनिया के इंसानों को बताता है, और यही संसार के सच्चे मालिक का सच्चा रास्ता है। अब चूँकि इस दुनिया के अंदर शैतानी माहौल बुराई का फैला हुआ है, इसलिए इंसान इस सच्चे धर्म को, सच्चे रास्ते को समझ नहीं पाता। अब हम समझें, जो इंसान दिल से अल्लाह की खोज करेगा, अपने बनाने वाले सच्चे मालिक की खोज करेगा, पूरी ज़मीन और आसमान, पूरी कायनात का मालिक एक है, सारे इंसानों का मालिक एक है, और उनके लिए, सारे इंसानों के लिए उसका सच्चा धर्म भी एक ही है, और वो इस्लाम है। अब इस्लाम पूरी तरह सच्चाई पर चलाता है। जो इस्लाम को मानता है, इस्लाम अपने मानने वाले को ये हुक्म देता है कि बुराई चाहे एक जर्रे के बराबर, एक कण के बराबर भी क्यों ना हो, उसको दिल से ना पसंद कर, और अच्छाई चाहे एक जर्रे के बराबर भी क्यों ना हो, उसको दिल से पसंद कर, खुद उस पर जम जा। और सच्चाई और अच्छाई को जब तू समझ जाएगा तो तू देखेगा कि इस दुनिया में जुल्म जास्ती फैला हुआ है। इस दुनिया के अंदर जुल्म जास्ती फैला हुआ है, कमज़ोरों पर जुल्म, गरीबों पर जुल्म, मासूम लोगों की हत्या हैं, जातिवाद के नाम पर फसाद, ईश्वर के अलावा मूर्ति पूजा करना, ये तमाम चीज़ें इस दुनिया के अंदर शिर्क की बुराई आम फैली हुई है। जब तू इस्लाम को समझ जाएगा तो तू दुनिया के अंदर देखेगा कि बुराई आम है। उसके बाद इस्लाम ये हुक्म देता है कि खुद सच्चाई पर जम जा और सच्चाई को दुनिया में फैलाने के बाद और फिर धरती पे से जुल्म जास्ती को मिटाओ। बात समझे हम, कि एक जमात बन जाए। जमात का मतलब इंसानों की भीड़, सच्चे इंसानों की भीड़, जो बुरे इंसानों को जुल्म से रोके, धरती पर जुल्म जास्ती ना फैले। इस्लाम ये हुक्म देता है। आज के पीरियड में हम देखें, जो है नारे तकबीर का मतलब क्या है? नारे तकबीर यानी अल्लाह की हुकूमत कायम करें। अल्लाह कौन है? इस कायनात का सच्चा मालिक, सच्चा बनाने वाला, जो अपनी रचना के आधार पर हर इंसान को सच्चाई पर चलने का हुक्म देता है और कहता है, और कुरान में कहता है कि जो अपनी आत्मा, अपनी रूह को बुराई की गंदगी से पाक करके मरा, पवित्र करके मरा, मेरे यहाँ मरने के बाद वही कामयाब होगा। मरने के बाद हर इंसान को अपने सच्चे मालिक अल्लाह ईश्वर की तरफ लौटना है। इंसान की आत्मा मरने के बाद अपने सच्चे मालिक अल्लाह ही की तरफ लौटती है। तो मेरे भाइयों, हम समझें कि इस्लाम हमें हुक्म देता है कि पहले इस्लाम को समझो, खुद दिल से सच्चाई पर जम जाओ, बुराई को अपने अंदर से मिटाओ, जिहाद करो अपने बुरे मन के खिलाफ। जो हमारे अंदर, जो हमारा मन बुरे कामों की इच्छा हमारे अंदर पैदा हो चुकी है, बुराई के हम आदी हो चुके हैं, उसके खिलाफ अल्लाह की मर्ज़ी के द्वारा, कुरान के द्वारा अपने अंदर से बुराइयों को मिटाओ। ये सबसे बड़ा जिहाद अकबर है। और फिर उसके बाद हम जो है माहौल में, अपने घर में, मुआशरे में बुराई के खिलाफ जिद्दोजहद करें, जिहाद करें प्यार से। उसका तरीका है, जैसे मोहम्मद साहब ने, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 13 बरस मक्के में करके दिखाया। उनकी ज़िंदगी को पढ़ें कि किस तरह से उन्होंने अल्लाह की मर्ज़ी पूरी की और धरती पे से फसाद को मिटाया और अल्लाह की हुकूमत कायम की। तो इसी प्रकार से हम समझें कि हम जो है, फिर जो लोग ज़्यादा बुरे हैं, जुल्म जास्ती फैला रहे हैं, मासूम लोगों की हत्या कर रहे हैं, जातिवाद के नाम पर जो है फसाद फैला रहे हैं, कत्ल कर रहे हैं, गरीब बहन बेटियों के साथ बलात्कार कर रहे हैं, जातिवाद के नाम पर इंसानों को उन्होंने बांट दिया है, तोड़ दिया है, फिर नीची जाति बना करके उन पर जो है कमज़ोरों पर जुल्म कर रहे हैं। जो भी फसाद फैल रहा है, उस इस्लाम उसको समझाता है, सच और झूठ को दिखाता है, अच्छाई बुराई को दिखा देता है। तो फिर इंसान को बुराई के खिलाफ जिद्दोजहद करना चाहिए और फिर एक जमात बननी चाहिए। जमात बनने के बाद फिर जो जालिम जुल्म से बाज नहीं आ रहे हैं, फसाद फैला रहे हैं, कत्ल कर रहे हैं, जुल्म जास्ती कर रहे हैं, उनको प्यार से समझाया जाए कि भाई यहाँ पर ईश्वर अल्लाह ताला सबका इम्तिहान ले रहा है, तुम्हारा भी इम्तिहान चल रहा है। असल ज़िंदगी मौत के बाद है, हमारी ज़िंदगी, हमारी जान उसी के कब्जे में है, जब चाहेगा जब मौत देकर उठा लेगा। उनको समझाओ, उनसे कहो भाई जुल्म से बाज आ जाओ, मौत के बाद उसकी नरक की आग है, जालिमों को नरक की आग में फेंकेगा। तो उनको पहले प्यार मोहब्बत से समझाया जाए। और जब जालिम प्यार मोहब्बत से भी ना माने, जालिमों को जुल्म से रोकने के प्यार मोहब्बत से सारे रास्ते बंद हो गए,
देखो ना, बात पे गौर करो, इस्लाम धर्म एक जर्रा बराबर भी जुल्म नहीं करता। बात को समझें, जालिमों को जुल्म से मिटाने के प्यार मोहब्बत से सारे रास्ते बंद हो गए। अब उनसे धर्म युद्ध करो। फिर या तो तुम जुल्म से रुक जाओ, वरना फिर जंग के लिए, युद्ध के लिए तैयार हो जाओ। क्योंकि हम सच पे चलने वाले हैं, हम झूठ और बुराई को, जुल्म जास्ती को उखाड़ देंगे। हम ईश्वर के मानने वाले हैं, तुम शैतान के मानने वाले हो। इसलिए अगर तुम मरोगे नरक की आग में जाओगे, या तो बाज आ जाओ या फिर लड़ने के लिए तैयार हो जाओ। तो इसी प्रकार से हम समझें, मुसलमान का मतलब है कि जो दिल से बुराई को ना पसंद करे, अच्छाई को पसंद करे और दिल से सच्चाई पर चले, तब उसे ईमान नसीब होता है, तब उसे अल्लाह की मोहब्बत नसीब होती है, तब वो सच्चा ईमान वाला होता है। याद रखें। तो आज हम देखें कि आज के दौर में जो है ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब क्या है? अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है। मोहम्मद रसूलुल्लाह उसके आखिरी पैगंबर हैं। अल्लाह को राज़ी करो जिस तरह से मोहम्मद रसूलुल्लाह ने राज़ी करके दिखाया, मोहम्मद साहब ने राज़ी करके दिखाया। उनकी ज़िंदगी पढ़ो, उन्होंने किस किस तरीके से इस्लाम को जो है लोगों को समझाया। 13 बरस सब्र किया, बर्दाश्त की, गालियाँ खाई, पत्थर खाए, लोगों को छांटा अल्लाह ने, सच्चे को अलग झूठे को अलग, ताकि जिसको समझ में नहीं आ रही बात उसको समझ में आ जाए सच क्या है झूठ क्या है। 13 बरस तक हमारे नबी ने और सहाबा इकराम ने मार खाई ताकि लोग छट जाएं। अल्लाह छांट रहा था, जब छट गए, जो जालिम बिल्कुल जालिम थे वो छट गए और अच्छे लोग अलग निकल गए, सच और झूठ को समझ गए। अब उसके बाद में फिर जो है जब वो जालिम जुल्म से बाज ना आए, तब उनसे धर्म युद्ध किया, तब उनसे जंग करी और जीत उन्हीं की हुई, सच पर चलने वालों की हुई। तो इसी प्रकार से मेरे भाइयों, आज हम पर भी ये फ़र्ज है कि हम भी अल्लाह की हुकूमत कायम करें। नारे तकबीर का मतलब क्या है? नारे तकबीर यानी कि अल्लाह की हुकूमत धरती पर कायम करो, अल्लाह के नाम धरती पर जिंदा करो। हैं? अल्लाह की हुकूमत, अल्लाह ताला हमारा इम्तिहान ले रहा है। अगर अल्लाह खुद चाहे तो एक पल में सब जुल्म जास्ती को मिटा देगा, पल भर में मिटा देगा, लेकिन वो हमारा इम्तिहान ले रहा है। वो छांटता है सच्चे को अलग, झूठों को अलग, क्योंकि असल ज़िंदगी मौत के बाद है। ये ज़िंदगी इम्तिहान है, यहाँ वो परीक्षा हो रही है, यहाँ वो पेपर ले रहा है। तो इसलिए हमें क्या करना चाहिए कि हमें अल्लाह की हुकूमत धरती पर कायम करनी चाहिए। सहाबा इकराम जब जंग करते थे तो नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, अल्लाह की हुकूमत धरती पर कायम करो, शैतान की हुकूमत को मिटाओ। मेरे भाइयों, शैतान की हुकूमत क्या होती है कि जातिवाद के नाम पर फसाद फैलाना, एक निराकार ईश्वर को छोड़कर मूर्ति पूजा करना, इंसानों की पूजा करना, उसकी पैदा की हुई चीज़ों की पूजा करना, कमज़ोर लोगों पर जुल्म करना, मासूम लोगों की हत्या करना। आप देख रहे हैं दुनिया में क्या हो रहा है। तो ये शैतानी हुकूमत है। अल्लाह की हुकूमत ये है कि किसी कमज़ोर पर जुल्म ना हो, जास्ती ना हो, जातिवाद के नाम पर फसाद ना हो, किसी गरीब बहन बेटी के साथ बलात्कार ना हो, किसी को तकलीफ ना दी जाए, बल्कि हर अमीर आदमी गरीब आदमी को दान दे ताकि धरती पर से गरीबी मिट जाए, ताकि दौलत सिर्फ गरीबों के बीच ना, अमीरों के बीच ना घूमे, गरीबों के अंदर भी जाए, तो कोई परेशान ना हो, धरती पे अमन शांति कायम हो। मेरे भाइयों, अल्लाह की हुकूमत ये है कि अमन शांति, शैतान की हुकूमत ये है अशांति, फसाद फैलाना। अब आज के दौर में हम देखें, अगर हम वाकई में अगर ये मुसलमान इनमें ईमान वाले होते तो ये अच्छे के साथ अल्लाह की मदद है, अल्लाह की ताकत है। अच्छे लोग थोड़े भी हों तो भी जीत उन्हीं की होती है। बात समझें? अच्छे लोग अगर थोड़े भी हों तो जीत उन्हीं की होती है, क्योंकि अच्छे लोगों के साथ अल्लाह है, अल्लाह की ताकत है। संसार के सच्चे मालिक अल्लाह ईश्वर की ताकत है। इसीलिए इस्लाम में कहा गया है, अगर तुम किसी बुराई को देखो, अगर तुम्हें अल्लाह ने इतनी ताकत दी है तुम उससे हाथ से रोक सकते हो तो हाथ से रोको, अगर इतनी भी ताकत ना हो तो ज़बान से रोको, इतनी भी ताकत ना हो तो कम से कम दिल से तो बुरा समझो। दिल से बुरा समझने को आपको कोई दुनिया में रोक नहीं सकता। यह आपके अंदर का मामला है, अल्लाह आपको देख रहा है। तो अगर आपने दिल से भी नहीं रोका तो आपके पास कोई ईमानदारी नहीं है, कोई सच्चाई नहीं है, कोई भलाई नहीं है। आप ईश्वरी रचना के खिलाफ हैं और शैतान की बुराई पर राजी हैं। अब आज के दौर में अगर सच्चे ईमान वाले हों तो उनको उठना चाहिए और उनको ये गौर करना चाहिए कि भाई धरती पर अल्लाह की हुकूमत कायम कैसे होगी, इस बारे में फ़ैसला करना चाहिए इकट्ठे होकर के। जब इस बारे में गौर करेंगे तो आज है राजनीति का दौर है, आज है इलेक्शन का दौर। तो आज के दौर में क्या करना चाहिए कि भाई जो हुकूमत को चलाता है, बात समझे हम, जैसे प्रधानमंत्री एक ऐसे ईमान वाले सच्चे और अच्छे को बनाना चाहिए जो धरती पर अमन शांति करने का हुक्म दे।
اللہ کے کتاب کے مطابق، اللہ کی مرضی کے مطابق۔ تو آج کے مسلمان ایمان والوں کو یہ جد و جہد اور اس میں کوشش اور محنت کرنی چاہیے کہ ہم پردھان منتری یا جس کے ذریعے دوارا حکومت قائم ہو، جس کا حکم چلے، اس کو ہم سچا ایمان والا بنائیں تاکہ دھرتی پر فساد مٹے، ظلم جاستی مٹے۔ میرے بھائیوں، آج ہم مسلمانوں کی حالت دیکھ لیں آپ، کون اس بات کی محنت کر رہا ہے؟ کوئی نہیں کر رہا میرے بھائیوں۔ اس لیے ہم سمجھیں کہ آج ہم دیکھیں مسلمان خود برائی پر راضی ہے۔ بات سمجھیں، 5 ٹائم کی نماز پڑھ رہا ہے، گھر میں ٹی وی چل رہا ہے، وہاں جو ہے فلم دیکھ رہا ہے، ناٹک دیکھ رہا ہے۔ وہ فلم ناٹک برائی تو ہے، تو وہاں برائی دیکھ رہا ہے، تو نماز کیا ہے؟ فلم دیکھ رہا ہے، ناٹک دیکھ رہا ہے، تو نماز پھر جو ہے وہ کیا ہوا؟ شیطان کی برائی پر راضی ہونا ہو گیا۔ جو شیطان کی برائی پر راضی ہو گیا وہ اللہ کو ماننے والا تھوڑی ہے، تو پھر اس کی نماز کیا ہے؟ پھر نماز اس کی رسم ہے۔ جیسے ہمارے ہندو بھائی کہتے ہیں کہ ہم ہندوؤں میں پیدا ہو گئے ہیں بھائی، ہمارے بڑے بوڑھے بھی مورتی پوجا کرتے ہیں، ہم بھی کرتے ہیں۔ وہی حال مسلمان کا ہے کہ ہم مسلمانوں میں پیدا ہو گئے ہیں بھائی، ہمارے بڑے بوڑھے بھی نماز پڑھتے تھے، ہم بھی پڑھتے ہیں، وہ بھی رمضان رکھتے ہیں، ہم بھی رکھتے ہیں۔ تو رسم کا مطلب ہے کوئی چیز لگاتار بنا سمجھے کی جائے، اس کو سمجھا نہ جائے سچ کیا ہے جھوٹ کیا ہے۔ تو میرے بھائیوں، آج ہم دیکھ لیں کتنے مسلمان ہیں جو اکٹھے ہو رہے ہیں، آپس میں ان میں ایکتا نہیں ہے، بٹے ہوئے ہیں، ٹوٹے ہوئے ہیں۔ جو حق کی بات سمجھائے اس کی بات سننے کو تیار نہیں، اس لیے اس قوم پر عذاب آ رہا ہے۔ ہم اس چیز پر غور کریں۔ تو اب آپ سمجھ لیں، اتنی ساری مسلمانوں کی بھیڑ میں حق پرست جو اللہ کی حکومت قائم کرنے کے لیے جد و جہد کرے، محنت کرے، اللہ کی حکومت کو قائم کرنے کی کوشش کرے، میرے بھائیوں اتنے سال میں مجھے آج تک ایک بھی نہ ملا۔ اتنے سالوں میں جو ہے 20-25 سال ہو گئی، مجھے ایک بھی نہ ہاتھ آیا۔ آپ سمجھ سکتے ہیں اس قوم کی حالت کیا ہے، کہ دنیا پرستی میں لین ہے، اللہ کی حکموں کی سے کوئی پرواہ نہیں، اپنی خواہشوں کے غلام ہیں، منمانی کر رہے ہیں، اپنے رب کی مرضی کو جاننے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، اللہ کا عذاب نہیں آئے گا تو اور کیا آئے گا؟ جب تم سچے نہ بنو گے تو اللہ نے فرمایا ہے، اگر قرآن میں کہا ہے اگر تم سچے ایمان والے ہو، تم سچے ایماندار ہو، تو دھرتی پر تم ہی غالب رہو گے، تم پر کوئی حاوی نہ ہوگا۔ میرے بھائیوں، اگر ہم سچے ایمان والے ہوتے، ہم فراڈ ہیں، ہم مکار ہیں، ہم نے اللہ کے ساتھ فراڈ بازی کی ہے۔ اگر ہم سچے ایمان والے ہوتے تو آج ہمارے اوپر گائے کا پیشاب پینے والے انسانی شکل میں جانور کیوں ہمارے اوپر حاوی ہوتے؟ اب ہم دیکھیں، مغلوں نے جو ہے جب وہ ایمان لائے تھے، اسلام قبول کیا تھا، انہوں نے اس دیش پر 900 برس یا 1000 برس حکومت کی تھی۔ کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اللہ کی حکومت قائم کی تھی، انہوں نے اللہ کی حکومت کو قائم کیا تھا، اللہ کے نام کو بلند کیا تھا، اس لیے انہوں نے اتنے برس حکومت کی۔ اور پھر بعد میں آ کر جو ہے ان کی جو نسل تھی وہ آ کر کے پھر انہوں نے تاج محل یا اگرم دھگرم بنائے، لیکن جو پہلے تھے ان لوگوں نے اللہ کی حکومت قائم کی تھی اور صحیح انصاف کیا تھا۔ آج بھی میرے بھائیوں، ہم پہ بھی فرض ہے، ہم پہ بھی ضروری ہے کہ ہم بھی اللہ کی حکومت قائم کریں اور سچے لوگ جو اکٹھے ہو جائیں، برائی کے خلاف جد و جہد کریں، برائی کو مٹانے کی کوشش کریں۔ اگر ہمیں ایمان چاہیے، اگر موت کے بعد نرک کی آگ سے بچنا ہے، جہنم سے بچنا ہے اور سورگ میں جانا ہے، اللہ کی رحمت کا حقدار ہونا ہے، اللہ کے غضب اور غصے سے بچنا ہے، تو اللہ کی حکومت کو قائم کرو، اس کے بارے میں جد و جہد کرو اور غور کرو۔ تو میرے بھائیوں، اس دنیا کی حقیقت کو سمجھیں۔ اللہ تعالیٰ انسان کو اس دنیا میں ٹیسٹ لینے کے لیے چھوٹی ہی زندگی دیتا ہے، جینے کا نشہ ہمیشہ کا بھر دیتا ہے انسان کے اندر، انسان کی کھوپڑی پہ۔ نشے میں انسان کو اس زندگی کی سچائی کا ٹھیک سے ہوش نہیں ہوتا، دیکھتا سب کچھ ہے کہ یہ دنیا موت کا گھر ہے، دکھوں کا گھر ہے، بیماریوں کا گھر ہے، خطروں کا گھر ہے، گندگی کا گھر ہے، دیکھتا سب کچھ رہتا ہے انسان کہ دنیا موت کا گھر ہے، مجھے بھی مرنا ہے، مجھے بھی یہاں سے جانا ہے، میری زندگی کا بھی اگلے پل کا بھروسہ نہیں ہے، سب کچھ دیکھتا رہتا ہے، پھر بھی دنیا بٹورنے میں ہی، مال دولت بٹورنے میں ہی، حیا مایا میں لگا رہتا ہے، مال دولت بٹورنے کے کھیل تماشے میں ہی لگا رہتا ہے، دنیا پرستی میں ہی اللہ کی ناقدری کر کے نرک میں مر کر چلا جاتا ہے۔ میرے بھائیوں، اس دنیا میں اللہ تعالیٰ انسان کی کھوپڑی پر جینے کی چاہت ڈال دیتا ہے۔ اگر جنت میں ساری نعمتیں ہوں اور اللہ کی جینے کی چاہت نہ ہو، جنت میں ساری نعمتیں ہوں، اگر اللہ تعالیٰ جینے کی چاہت انسان کے اوپر نہ گرے تو پھر بیکار ہے۔ میرے بھائیوں، جنت ایسی جگہ ہے جس میں انسان جا کر اپنے آپ کو سرکشت سمجھے گا، محفوظ سمجھے گا۔ اس دنیا میں انسان اپنے آپ کو سرکشت نہیں سمجھتا،
مکان میں لیٹا ہے تو خطرہ ہے کہ مکان کی دیوار نہ گر جائے، کوئی مکان میں آ کر مجھے مار نہ جائے، کوئی چور نہ آ جائے، رستے میں چل رہے ہیں کہیں ایکسیڈنٹ نہ ہو جائے۔ ہر جگہ انسان ڈر اور غم میں بندھا ہوا ہے۔ یہاں پر انسان کہیں بھی ہو اپنے آپ کو سرکشت نہیں سمجھتا، محفوظ نہیں سمجھتا۔ میرے بھائیوں، جنت ایسی جگہ ہے جس میں انسان جا کر اپنے آپ کو سرکشت سمجھے گا، نہ ڈر ہوگا نہ غم ہوگا۔ اللہ نے فرمایا ہے قرآن میں کہ نہ ڈر ہوگا اور نہ غم ہوگا۔ اس دنیا میں انسان ڈر اور غم میں قید ہے۔ اس دنیا میں ہر وقت ہر جگہ انسان ڈر اور غم میں قید ہے، اللہ کی بادشاہت میں قید ہے۔ میرے بھائیوں، اس دنیا میں کچھ نہیں ہے دکھوں کے سوا، غموں کے سوا۔ شیطان ہمارا دشمن ہے، شیطان بھی پیچھے لگا ہوا ہے۔ زندگی کا سمے تھوڑا سا ملا ہوا ہے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے ملا ہے۔ میرے بھائیوں، سچائی کو پہچانو، سچائی کو پہچانو۔ یہ دنیا موت کا گھر ہے۔ اس دنیا کے دو ہی پہلو ہیں، سچ اور جھوٹ، اچھائی اور برائی۔ سچ کو پہچانو ورنہ موت کے بعد بہت مار لگے گی کہ دنیا میں تو نے سچ کو پہچانا تھا۔ اس لیے میرے بھائیوں، سچ کو پہچانو۔ اس دنیا میں انسان کے ساتھ شیطان کا عام دھوکہ یہ ہے کہ ہر انسان اپنے آپ کو پاک اور صاف سمجھتا ہے۔ شیطان کا عام دھوکہ ہے یہ، اور دوسروں کو ظالم اور برا سمجھتا ہے ہر انسان ہیں۔ اس لیے آپس میں لوگ جھگڑے کرتے ہیں، کیونکہ اپنے آپ کو بڑھیا سمجھ رہا ہے، دوسرے کو گھٹیا سمجھ رہا ہے۔ ہر انسان اپنے عیب بھول کر دوسروں کے عیب دیکھنے میں لگا ہوا ہے۔ اس لیے دھرتی فساد سے بھری ہوئی ہے۔ اگر ہر انسان یہ سمجھ لے کہ میں سب سے زیادہ بیکار ہوں اور سارے انسان مجھ سے بڑھیا ہیں، سب کی عزت کرے، سب کی قدر کرے، دوسرے کے عیب کو چھپائے، تو میرے بھائیوں فساد کیوں پھیلے پھر؟ اسی لیے فساد پھیلتا ہے کہ ہر انسان اپنے آپ کو بڑھیا سمجھتا ہے۔ گھمنڈی انسان گھمنڈ دکھاتا ہے انسان۔ میرے بھائیوں، گھمنڈ دکھانے والا نرک کی آگ میں جائے گا۔ جو اپنے آپ کو جھکائے گا اللہ کے سامنے، اللہ کے بندوں کو تکلیف نہیں دے گا، سچائی کو پہچانے گا، ایمانداری پہ چلے گا، جھوٹ سے بچے گا، میرے بھائیوں سورگ میں وہی جائے گا۔ اصل جیون موت کے بعد ہے۔ وہ انسان کامیاب ہو گیا جو نرک کی آگ سے بچا لیا گیا اور سورگ میں داخل کیا گیا۔ میرے بھائیوں، دنیا شیطان کا اڈا ہے، فساد کا اڈا ہے، جرم جاستی کا اڈا ہے۔ اس لیے انسان اس دنیا میں آ کر، انسان کی روح جب بچہ پیدا ہوتا ہے پاک صاف آتی ہے، اس دنیا میں آ کر انسان برائی و گندگی میں سن جاتا ہے۔ لیکن اللہ بڑا مہربان ہے۔ سب سے آسان طریقہ ہے اللہ کو راضی کرنے کا کہ ہم اللہ سے معافی مانگیں، اللہ سے معافی مانگیں اور سیدھا راستہ اپنا لیں، ٹیڑھے راستے کو چھوڑ دیں، سچائی پر چلنے کی نیت کر لیں، جھوٹ سے بچنے کی نیت کر لیں، اور جو انجانے میں خطا ہو جائے، گناہ ہو جائے، پاپ ہو جائے، غلطی ہو جائے تو اللہ سے معافی مانگ لیں۔ اللہ بڑا معاف کرنے والا اور مہربان ہے۔ میرے بھائیوں، قرآن مجید میں لفظ یعنی یہ شبد سجا کا جو شبد ہے، سجا، عذاب، سجا کا جو لفظ ہے، شبد ہے، 117 بار آیا ہے، 117 بار ریپیٹ ہوا ہے، اور شبد معافی 234 بار ریپیٹ ہوا ہے۔ یعنی اللہ نے جو ہے اپنی رحمت کو زیادہ دکھایا ہے، معافی کو زیادہ دکھایا ہے کہ میں معاف کرنے والا ہوں، مہربان ہوں۔ جو سیدھا راستہ اپنائے گا، اللہ سے ڈر کر اللہ سے معافی مانگے گا، بے شک اللہ اسے معاف کر دے گا اور جنت میں داخل کرے گا، نرک سے بچا لے گا۔ تو میرے بھائیوں، جو بھی میرے بھائی یا بہن میری بات سن رہے ہیں، اگر وہ سچائی پہ چلنے کو تیار ہیں، اپنے بنانے والے سچے مالک اللہ ایشور کو راضی کرنے کو تیار ہیں، تو سچائی کو قائم کرنے کے لیے، اللہ کی حکومت کو قائم کرنے کے لیے، شیطان کی برائی کی حکومت کو مٹانے کے لیے اٹھ کھڑے ہو جائیں اور اس دیش کا پردھان منتری اللہ کے نیک بندے سچے ایمان والے کو بنائیں، تاکہ اس دھرتی پر اللہ کی حکومت قائم ہو، سچائی قائم ہو، بھلائی قائم ہو، امن شانتی قائم ہو، شیطان کی جرم جاستی کی حکومت کو مٹایا جائے۔ اب اس کے لیے جو بھی کرنا پڑے محنت کریں، سچائی کا ساتھ دیں۔ میرے بھائیوں، اللہ تعالیٰ امتحان لے رہا ہے، ٹیسٹ لے رہا ہے، وہ دیکھ رہا ہے کون کیا کر رہا ہے۔ اگر اللہ چاہے تو ظلم جاستی کو ایک پل میں مٹا دے، لیکن وہ امتحان لے رہا ہے۔ میرے بھائیوں، ہم اپنے سچے ہونے کا ثبوت دیں، اللہ کی حکومت کو قائم کریں، خود سچائی پر جم جائیں، ورنہ اللہ کے یہاں ہماری یہ فراڈ بازی نہیں چلے گی۔ نام تو مسلمان ہیں، شیطان کی برائی پر راضی ہیں، اور جو عمل کر رہے ہیں وہ رسم ہیں۔ میرے بھائیوں، جو اللہ کے یہاں نہیں چلے گی، یاد رکھیں۔
اس دنیا کی حقیقت کو پہچانو. یہ دنیا دھوکہ ہے, موت کا گھر ہے, اس کے پیچھے نہ پڑو, اسے بٹورنے میں مت لگو. یہ زندگی بڑی بیکار ہے, کبھی بھی ختم ہو سکتی ہے. اس سچ پر غور کرو اور ایشوری رچنا کے آدھار پر سچائی پر جم جاؤ. سچائی کو دنیا میں زندہ کرو, برائی کو مٹاؤ. یہی سچا راستہ ہے, یہی سچا دھرم ہے. اگر مرنے کے بعد اللہ کو راضی کرنا ہے, نرک کی آگ سے بچنا ہے, تو میرے بھائیوں یہی سچا دھرم ہے, اس پر قائم ہو جاؤ. اور میرے بھائیوں, اسلام دھرم کو سمجھو, اسلام دھرم کا گیان حاصل کرو. اس لیے میں کہتا ہوں کہ ہمارے چینل کے اندر جا کر کے ایک ایک کر کے سبھی ویڈیو دیکھیں اور سنیں, تاکہ آپ جلدی سے جلدی اندھکار سے نکل کر روشنی میں آئیں. بولوں, آپ نے بہت اچھا سوال کا جواب دیا. بہتر ہے کہ سارے ہندوستان میں یہ بات پھیل جائے. اور آپ جیسا انسان بھائی صاحب دنیا میں اگر چراغ لے کے ڈھونڈو, آپ جیسا مہان انسان ملے گا نہیں. اللہ سے دعا کرو ان جیسا ایک دوسرا انسان اور مل جائے. ایک ایک الفاظ جن کے سمجھنے لائے گا صاحب, آپ اندھیرے سے نکل کے اجالے میں آ جاؤ گا اور اس پہ آپ پر روشنی ڈالیں گے. ٹھیک ہے نا؟ بے شک. اس لیے میں کہتا ہوں بھائی, ہم جو ہے سب تعریف اللہ کے لیے ہیں. آپ ہمارے چینل کے اندر جا کر کے ایک ایک کر کے سبھی ویڈیو دیکھیں اور سنیں, تاکہ جلدی سے جلدی آپ اپنے آپ کو نرک کی آگ سے بچا سکیں. یہ جیون امتحان ہے, اصل جیون موت کے بعد ہے, اس کی تیاری کریں. امید کرتا ہوں کہ سوال کا جواب ہو گیا, اور بھائی انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.